محمد مانا نجود والکرم والہی وصحبہی وبارک وسلم سارے اذبار پڑھی ہے الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ آلکہ واصحابکہ یا سیدی یا حب سب اذبار دنوں سے پڑھی ہے سب اذبار دنوں دفاع پڑھی ہے الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلیٰ آلکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ حمد و صلاة کے بعد عزیز دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بالخصوص حضرات علماء کرام، پیغام مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کانفرنس کے عنوان سے احباب محبت نے اس محفل نور کا اہتمام کیا ہے. ان کی ترتیب و نظم اس طرح تھا کہ میں اسی وقت پہ یہاں ہوں، میں اس حساب سے حاضر ہو گیا. ظاہر ہے کہ جو لوگ سر شام سے آئے ہیں وہ کچھ تھکاوٹ اور جاؤ. میں نے کہا جمعہ پڑھ کے چلا جاتا ہوں. کہتے جمعے کے وقت حضور نے مجھے دیکھا پر میں تمہیں تو کہا تھا وہاں جاؤ. نہیں سمجھے میرا خیال بھائی، انہوں نے اپنے ذوق کے مطابق فیصلہ کیا نا. حکم تھا حضور کا جاؤ، ان کا خیال تھا کہ جمعہ پڑھ کے جاتا ہوں اور حضور کے پیچھے پڑھ کے جاتا ہوں. سرکار نے فرمایا گئے نہیں، حضور خواہش تھی کہ چلو سعادت حاصل کر لوں. محبوب فرمانے لگے اگر تو میری بات مان کے وہاں جاتے نا، ہو سکتا ہے ساری زمین صدقہ کرنے پر تمہیں اتنا ادر نہ ملتا جتنا وہاں جانے پہ تمہیں مجھے سرا. آج حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ نا ہمیں بتاتے ہیں، وہ پتہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. اور پھر دیکھیں ذرا آگے انداز دیکھیں، کہتے ہیں پیش نظر ہے وہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار. پر روکیے نا سر کو، روکیے. اور یہی تو امتحان ہے، ہم نے ذوق نہیں دیکھنا، حضور کا حکم دیکھنا ہے. روکیے سر کو، روکیے، یہی تو امتحان ہے. جتنا مرضی ذوق آیا ہو پر ہم نے رکنا وہاں ہے جو حضور نے حد بتا دی ہے ہمارے. چلے اب میرا خیال ہے فاضل بریلوی کے بعد تو کسی اور شاعر کو موقع ہونا چاہیے نا اندر گھسنے کا. ایک نے کہا تھا کہ جب تیرا حکم ملا ترک محبت کر، دل مگر اس قدر دھڑکا کے قیامت کر دی. اب تو دشمن کی اداؤں پہ بھی پیار آتا ہے، تیری چاہت میں محبت میری عادت ہی کر دی. اور عزیز بھائی آپ حکم مانیں گے جب پیر، یہ سارے کام خیر والے ہیں جتنے ہم کرتے ہیں حضور کی محبت میں، خیر والے ہیں. علماء کی سرپرستی میں جتنے کام ہوتے ہیں یہ خیر والے ہیں، میلاد شریف کے، اجتماعات کے. لیکن جو اصل کام ہے نا، فتبیو یحببکم اللہ، حضور پیروی کرانے آئے ہیں. محبوب پاک کا جو اسوہ نور ہے نا، اس کے بارے میں خالی اللہ فرما دیتا نا کہ محبوب کی پیروی کرو تو پھر بھی حکم تھا. لیکن وہ کیا کہتا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ. نگاہ تمہارے لیے اسوہ نہیں، تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. اسوہ حسنہ، خوب پیروی کریں محبوب کی، خوب. اور حضور پسند نہیں کرتے تھے کہ بندہ کسی اور طرف بڑھے، پسند نہیں کرتے. حضرت عمر کو جب دیکھا نا تو رات پڑ رہے ہیں تو چہرے پہ جلال آ گیا. فرمایا عمر میں زیادہ روشن اور واضح کتاب لے کے آیا. اور فرمایا اگر حضرت موسیٰ حیات ظاہری میں ہوتے تو میری پیروی کے علاوہ ان کے پاس چارہ ہی کوئی نہ ہوتا.